قرآن قطع کریں گے کہ وہ لوگ جائیں گے جنت اسی بہانے سے، وہ لوگ جائیں گے جنت اسی بہانے سے جو اشک ماتم سرور بہانے والے ہیں، وہ لوگ جائیں گے جنت اسی بہانے سے جو اشک ماتم سرور بہانے والے ہیں۔ ہم نے یہ صاحب تیسرا اور چوتھا مصرع ملامہ ہے کہ وہ لوگ جائیں گے جنت اسی بہانے سے جو اشک ماتم سرور بہانے والے ہیں ہمارے بچوں کی آنکھوں میں اشک ماتم کے، ہمارے بچوں کی آنکھوں میں اشک ماتم کے، من نئی بیاضوں میں نوحے پرانے والے ہیں۔ ہمارے بچوں کی آنکھوں میں اشک ماتم جانا، ہمارے بچوں کی آنکھوں میں اشک ماتم کے، نئی بیاضوں میں نوحے پرانے والے ہیں۔ اللہ ہمارے بچوں کی آنکھوں میں اشک ماتم کے، ہمارے بچوں کی آنکھوں میں اشک ماتم کے، نئی بیاضوں میں نوحے پرانے والے ہیں، نئی بیاضوں میں نوحے پرانے والے ہیں۔ یہ بھی ملحمائے ایک مطلب ایک شعر کہ ٹکرا دے چاہے کوئی زمیں آسمان سے، ٹکرا دے چاہے کوئی زمیں آسمان سے، باز آؤں گا نہ حق علی کے بیان سے۔ ٹکرا دے چاہے کوئی زمیں آسمان سے، باز آؤں گا نہ حق علی کے بیان سے۔ مسلمان کے باز آؤں گا نہ حق علی کے بیان سے، اور فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، ہمیں سونا نکلتے دیکھا ہے چاندی کی کان سے۔ فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، سونا نکلتے دیکھا ہے چاندی کی کان سے، فضا کے لب پر رہتی ہے۔ ہمارے بچوں کی آنکھوں میں اشک ماتم کے، نئی بیاضوں میں نوحے پرانے والے ہیں۔ فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، سونا نکلتے دیکھا ہے چاندی کی کان سے، سونا نکلتے دیکھا ہے چاندی کی کان سے۔ یہ بھی ملاحظہ ہے کہ ہے اب بھی شہرِ ثنا میں فصاحتوں کی فضا، ہے اب بھی شہرِ ثنا میں فصاحتوں کی فضا، ماں کیا تھا مدتوں پہلے کلام زینب نے۔ ہے اب بھی شہرِ ثنا میں فصاحتوں کی فضا، کیا تھا مدتوں پہلے کلام زینب نے، اور ہمیشہ کے لیے لکھ دی ہے تیرے نام یزید بغیر چاند ستاروں کی شام زینب نے۔ ہمیشہ کے لیے لکھ دی ہے تیرے نام یزید بغیر چاند ستاروں کی شام زینب نے، ہمیشہ کے لیے لکھ دی ہے تیرے نام یزید بغیر چاند ستاروں کی شام زینب نے۔ بس ایک مطلب اور تین شعر مدار مالے کہ یہی ہیں وعدہ رب الا کی تصویریں، یہی ہیں وعدہ رب الا کی تصویریں، سجا لو گھر میں جلوس عزا کی تصویریں۔ یہی ہیں وعدہ رب الا کی تصویریں، سجا لو گھر میں جلوس عزا کی تصویریں۔ ملازم شیر جلال بھائی صاحب کہ سجا لو گھر میں جلوس عزا کی تصویریں، اب بتا سکو گے نہ تم ذوالجناح کی رفتار، بتا سکو گے نہ تم ذوالجناح کی رفتار، کبھی نہ کھینچ سکو گے ہوا کی تصویریں، بتا سکو گے نہ تم ذوالجناح کی رفتار، بتا سکو گے نہ تم ذوالجناح کی رفتار، کبھی نہ کھینچ سکو گے ہوا کی تصویریں۔ اور میرے اماموں کو آئینۂ صفات میں دیکھ، اس قافیے کے ساتھ عظیم فرمائیے گا کہ بتا سکو گے نہ تم ذوالجناح کی رفتار، کبھی نہ کھینچ سکو گے ہوا کی تصویریں، میرے اماموں کو آئینۂ صفات میں دیکھ، خدا نہیں ہے مگر ہیں خدا کی تصویریں۔ میرے اماموں کو آئینۂ صفات میں دیکھ، میرے اماموں کو آئینۂ صفات میں دیکھ، خدا نہیں ہے مگر ہیں خدا کی تصویریں۔ بھیا آخری شعر کہ کسی طرف سے کوئی لکھنؤ میں داخل ہو، کسی طرف سے
کسی طرف سے کوئی لکھنؤ میں داخل ہو دکھائی دیں گی اسے کربلا کی تصویریں، کسی طرف سے کوئی لکھنؤ میں داخل ہو، کسی طرف سے کوئی لکھنؤ میں داخل ہو دکھائی دیں گی اسے کربلا کی تصویریں۔